नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान सईद मुग़ल अवामी सोच के साथ आज के जो हमारे मेहमान हैं बड़े ही ख़ास मेहमान हैं, आए उनसे मुलाकात करते हैं। हसन मकसूद साहब का ऑफिस है। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं सर? ठीक है आप सर? ये कंपनी ग्रुप है हसन मकसूद साहब। KPTV 909 के अवामी सोच के मेहमान आए आपकी मुलाकात करवाते हैं। वैसे भी ये एक कोरोना वबा फैली हुई है, तो इसलिए ज़रा थोड़ा हर बंदे से पूछना पड़ता है कि आप कैसे हैं, घर में सब लोग ठीक हैं? नहीं जी बिल्कुल। आजकल क्योंकि ज़ाहिर बात है ये पैंडेमिक है और बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे ये चल रही है, पूरी दुनिया में फैला हुआ है, तो ज़ाहिर बात है एहतियात करनी चाहिए और अपने आप को अगर कोई थोड़ा बहुत कोई बीमार है तो बिल्कुल उसे मेल जोल में ख़ास तौर पे उसे दूर रहना चाहिए। हसन भाई आप ये बताएं हमें थोड़ा सा कि गवर्नमेंट ने कुछ अदारों को इस वक्त लॉकडाउन किया हुआ है, बंद किए हुए हैं गवर्नमेंट ने, तो आपकी जो कंपनी है इसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लॉकडाउन में? देखिए जी, गवर्नमेंट ने डेफिनेटली सारे इदारे बंद हैं, सारे सेक्टर्स बंद हैं, मासवाए आपकी ख़ास तौर पे जो बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड जितने भी इदारे हैं, जो आपकी एक्सचेंज है, वो चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, चाहे वो मर्केंटाइल मार्केट हो, चाहे वो आपकी बैंक्स के जो बैंक हैं और जो आपके फाइनेंशियल जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं, वो तो लॉकडाउन उन पर अप्लाई नहीं होता और वो ना ही वो इस कैटेगरी में आते हैं। तो लिहाजा क्योंकि हम भी क्योंकि मर्केंटाइल एक्सचेंज के मेंबर हैं, कॉर्पोरेट मेंबर हैं, तो इसलिए ये इतलाक जो है लॉकडाउन का वो हमारी कंपनी पर नहीं होता। तो हम तो फर्स्ट डे वन से भी जो है ना हमने ऑफ नहीं किया, हम अपना काम कर रहे हैं। और क्योंकि हम लोग काम कर रहे हैं तो इसकी रीज़न है कि बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के जो प्रॉब्लम है वो आपकी जो ट्रेड है वो बगैर किसी तअत्तुल के आप वो मुसलसल चल रही है। तो डेफिनेटली इस पैंडेमिक के बीच में जो लोग काम कर रहे हैं, अपने फ़राइज़ जो है वो अंजाम दे रहे हैं, डेफिनेटली वो सब के सब ही जो है वो इस वक्त मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और उनके लिए डिज़र्व करते हैं कि उनके लिए हम सब के लिए बोला जाए। वो डॉक्टर्स भी हैं, पैरामेडिक स्टाफ भी है, वो सिक्योरिटी एजेंसीज भी हैं, आपके बैंकिंग सेक्टर्स भी है। क्योंकि अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती कि अगर आप एक तो पहली प्रॉब्लम है वबा है, चीज़ें मिल नहीं रही, और अगर आपको कैश भी ना मिलता, अगर ATM पे जाएं आपको कैश भी नहीं मिल रहा अपने ही अकाउंट से, तो डेफिनेटली ये जो आप आज जो अनारकी फैली है, शायद ये थोड़ी सी और बड़े लेवल पर चली जाती या इसका कोई रुख और ज़्यादा हो जाता। माशी बहरान भी पैदा हो सकता था। माशी बहरान तो है, वो तो पैदा हो चुका है, लेकिन डेफिनेटली जब आप अपने ही पैसों को यूटिलाइज ना कर पाएँ तो वो फिर बहरान नहीं, वो फिर एक बहुत वो क़यामत है मनाज़र सामने आ जाएंगे। क्योंकि फिर आप डेफिनेटली आपने अपनी ज़रूरत तो पूरी करनी है कैसे जैसे भी, तो वो ज़्यादा उसमें ऐसी सिचुएशन में जराइम आपके बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो लिहाजा ये बैंकिंग सेक्टर को बंद ना किया गया, ये भी एक गवर्नमेंट का बहुत अच्छा एक ऐसा तरीका का कदम था कि उन्होंने कम से कम इस सेक्टर को बहाल रखा है लॉकडाउन में, कि आपको बिला तो आपको हर तरह की जो है वो पैसों के मामले में जो चीज़ें हैं आपकी वो सही रही हैं। अच्छा हसन भाई आप ये बताएं कि आप इस कंपनी में कितनी देर से काम कर रहे हो और किस सीट पे काम कर रहे हैं? सर आई एम सर्विंग एज अ सीनियर पोर्टफोलियो मैनेजर, और मेरा काम है कि मैं आपकी जो इन्वेस्टमेंट्स लोग करते हैं, जो इन्वेस्टमेंट के जो ट्रेडिंग में जो पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज के ऊपर जो ट्रेडिंग के लिए जो इन्वेस्टमेंट की जाती है, मैं उनको डेफिनेटली देखता हूँ। मैं स्ट्रेटजी मेकर हूँ, मैं स्ट्रेटजी डिज़ाइनर हूँ, मैं उस पोर्टफोलियो को देखता हूँ कि वो उसकी डिवर्सिफिकेशन कैसी होनी चाहिए। मेन से अगर सादा अल्फाज में इसको हम ये कह दें कि अगर कोई बंदा कोई इन्वेस्टमेंट करता है, कोई सरमायाकारी करता है, तो डेफिनेटली मुझे इस मार्केट को ये देखना है, इंटरनेशनल मार्केट को देखते हुए, कि इसका मार्केट का ट्रेंड क्या है, चाल चलन कैसा है, किस साइड पे जा रही है मार्केट, क्या ख़रीदना चाहिए, क्या बेहतर है, क्या बेचना चाहिए। तो डेफिनेटली ये सारे जो हम स्टडी करते हैं, इसे फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस कहते हैं, ये इसलिए होती है कि एक लोग इस पे काम करके, यहाँ पे सरमायाकारी करके मैक्सिमम प्रॉफिट गेन कर सकें, मुनाफा कमा सकें। तो ज़ाहिर बात है ये
ہم لوگ اگر یہ کر رہے ہیں تو ہم تو اس کام کو ایک خدمت خلق بھی سمجھتے ہیں کہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, لوگ اپنی تھوڑے بہت پیسے لگاتے ہیں, اسے کماتے ہیں, ان کا ارننگ سورس ہیں, ہم لوگ ان کو ہم ارننگ سورس میں ہم ایک ان کی ہیلپ کرتے ہیں, ان کی ایک داد رسی ہے کہ ان کو بتایا جاتا ہے, ان کا آدھا کام ہم کر دیتے ہیں کہ جی مارکیٹ کا ٹرینڈ یہ ہے تو اس طرح سے انویسٹ کریں تو اس طرح سے آپ زیادہ کما سکتے ہیں. اچھا اسد بھائی, آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جو وائرس پھیلا ہوا ہے پوری ورلڈ میں اس وقت, جیسے امریکہ بہت پاورفل ملک ہے لیکن وہاں پہ بھی معاشی بحران پیدا ہو چکا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ کرونا ختم بھی ہو جاتا ہے تو اس کے جو معاشی بحران ہے وہ کتنے اثرات کتنے ٹائم تک رہیں گے؟ 1 مہینے سے زیادہ ہونے کو آ گیا پاکستان میں, اور پوری دنیا میں اس وقت 3 ماہ ہو گئے ہیں لاک ڈاؤن ہوئے. تو اس کے جو بعد کے پوسٹ کرونا جو آپ کے اثرات آنے والے ہیں اکانومی پہ خصوصی طور پہ, وہ بہت برے ہیں. اس کی وجہ ایک سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہماری ملک کیونکہ پہلے ہی بڑا ڈیفیسٹ کا شکار تھا, ہمارا جو بیلنس آف پیمنٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, ہماری امپورٹس بہت زیادہ ہیں, ہماری ایکسپورٹ اس طرح سے نہیں ہے. تو ہمارا جو اوورسیز طبقہ پاکستانی تھا وہ باہر سے آپ کو کما کے پیسے بھیجتا ہے ہمیں, جو ریمیٹنس جسے ہم کہتے ہیں, زر مبادلہ کہتے ہیں. اب آپ کو بھی پتہ ہے کہ پچھلے 3 ماہ سے وہ اوورسیز پاکستانی بھی لاک ڈاؤن ہے, اور بہت سارا پاکستانی واپس اپنے گھروں میں آ گئے. مڈل ایسٹ سے بہت زیادہ مڈل ایسٹ خالی ہو گئے, بہت ساری پروازیں خصوصی بھی چلائی گئی ہیں جو خصوصی پروازیں لے کے ان کو پہنچی ہیں. اوورسیز طبقہ بہت بری طرح شکار ہوا ہے. ہمارا جو لیبر طبقہ تھا اوورسیز میں وہ بری طرح شکار ہوا. وہاں سے سعودی عرب سے, دبئی سے, UAE سارے سے آلموسٹ بہت ساری دنیا جو اٹھ کے, اب یہ وہ دنیا تھی جو آپ کو کما کے آپ کی بیلنس آف پیمنٹ میں حصہ ادا کر رہی تھی. لیکن اب وہ کرونا تو ختم ہو بھی جائے گا, لیکن یہ اب وہ لوگ ہیں جو آپ کی اکانومی پہ بوجھ بنے بیٹھے ہیں, وہ الٹا کمانے کی بجائے آپ پر بوجھ ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی آپ کی ارننگ جو بائنگ پاور ہے وہ خراب کرے گا اس کو, اور جب بائنگ پاور عام بندے کی خراب ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی پوری جو اکانومی ہے باقی کے اندر بھی آپ کی وہ بہت بری طرح جو ہے نا وہ آپ کی ایک خرید و فروخت رکے گی. اس کا افیکٹ آتے آتے ہی آپ کی اکانومی کو بہت زیادہ ہرٹ کرے گا. اچھا مخصوص آپ کیا سمجھتے ہیں حسن بھائی کہ یہ سنا ہے کہ پوری دنیا میں جو پیٹرول ہے وہ مائنس پہ چلا گیا تیل, تو اس کے کیا افیکٹس پڑیں گے پاکستانی اکانومی پہ؟ دیکھیں جی, یہ اول تو میں آپ کی وساطت سے میڈیا کے بھی کچھ لوگوں کو تھوڑا سا میں چیز بتا دوں, کیونکہ ہمارے میڈیا کے جو دوست ہیں ڈیفینیٹلی وہ جرنلسٹ ہیں, وہ اپنا کام بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی ہر نالج کو یا ہر علم کو جاننا ایک بندے کے بس کی بات نہیں ہے. تو میں نے کچھ چینلز کے اوپر نیوز چلتی ہوئی دیکھی جی, میڈیا کے لوگ بول رہے ہیں, اینکر پرسنس بول رہے ہیں, کچھ جرنلسٹ بول رہے ہیں, رپورٹرز بول رہے ہیں جی آئل تو ختم ہو گیا, آئل تو مائنس میں چلا گیا, آئل تو اب کے بعد جو کوئی آئل خریدے گا تو کمپنیوں سے پیسے پے کریں گی. ایسا کچھ نہیں ہونے والا, ایسا نہ کبھی ہو سکتا ہے. بیسیکلی یہ مئی کا اگر آپ اسکرین آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یا جی آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں آئل کا جون کا کانٹریکٹ لگا ہوا ہے. آئل جون 2020 کا مطلب ہے کہ یہ جون کا کانٹریکٹ ہے. یہ جو مائنس میں جو کیا تھا یہ مئی کا کانٹریکٹ تھا, اور جو چیز ایکسپائر ہونے لگتی ہے, جب ایکسپائر ہوتی ہے تو وہ ویسے ہی زیرو ہو جاتی ہے. تو وہ اس کے صرف اس کانٹریکٹ میں ہوا یہ کہ وہ اپنی ایکسپائری سے 6 گھنٹے پہلے وہ زیرو ہو گیا, اور جب زیرو ہوا اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ کوئی بائر نہیں تھا, اس کو خریدنے کے لیے کوئی بائر نہیں تھا, اینڈ یوزر نہیں تھا, یعنی کہ اس آئل کی ڈلیوری لینے کے لیے کوئی شخص تیار ہی نہیں تھا, کوئی ملک تیار ہی نہیں تھا. اب ظاہری بات ہے آپ کی ایویشن بند ہے, آپ کی ٹرانسپورٹ بند ہے, آپ کی انڈسٹری بند ہے. آئل کی جو سب سے بڑی جو کنزمپشن جتنی بھی ہوتی ہے وہ ان چیزوں میں ہوتی ہے. اب وہ جو بند ہے پچھلے 2 ماہ سے, تو ڈیفینیٹلی اگلے ماہ بھی ابھی تک کوئی لاک ڈاؤن کھلنے کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے پوری دنیا میں, تو وہ آئل کی ضرورت اور ڈیمانڈ تو ختم ہو گئی. اب جب ڈیمانڈ ختم ہوگی تو ڈیفینیٹلی جو فزیکل جو بائر ہے وہ خریدنے کو تیار نہیں ہوگا. تو وہ یہ سسٹمیٹک ٹریڈ چلتی. جب کوئی بائر نہیں رہے گا کسی بھی کموڈٹی میں, نو ڈیمانڈ نو سپلائی, تو کیا ہوگا کہ اس سسٹم اس کو نیچے گراتا جاتا ہے, زیرو, پھر اس کے بعد مائنس میں چلتا جاتا ہے. ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. کیمرہ مین ذیشان حیدر کے ساتھ آپ کا میزبان سعید مغل, KPTV 909 لاہور. اللہ حافظ.